नाजरीन, ड्रामा सीरियल दरे निजात की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि जामिल और जरियाब का रिश्ता अब बहुत जल्द खत्म होने वाला है, क्योंकि जामिल अबू बकर की वजह से एक साइको इंसान बन चुका है और अब वो भी अबू बकर की तरह ही बनना चाहता है, सिर्फ इसीलिए कि आखिरकार ये सब लोग अबू बकर को इतना पसंद क्यों करते हैं। हालांकि जरियाब जामिल को कई बार समझा चुकी है कि अभी इनकी पूरी जिंदगी बाकी है और इनका पूरा कैरियर पड़ा हुआ है। अगर वो इस तरह की हरकतें करेगा तो इससे इनका रिश्ता भी खराब होगा और इनकी जिंदगी भी। लेकिन जामिल किसी की बात भी सुनने के लिए तैयार नहीं है। वो अब तबलीग पर भी जा चुका है और अंदर ही अंदर वो अबू बकर की तरह बनने की कोशिश कर रहा है। अगर कि वो ये दीन अपने लिए हासिल करना चाहे तो ये तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन वो ये दीन सिर्फ और सिर्फ इसी वजह से सीख रहा है कि जिस तरह लोग अबू बकर को पसंद करते थे कि क्या वो इसको भी इसी तरह से पसंद करेंगे। तो ये चीज बहुत ज्यादा गलत है। वहीं पर अब जरियाब का एडमिशन भी हो चुका है और वो जामिल को अपने साथ लेकर जाने की पूरी तैयारी में है। लेकिन अब यहीं पर एक ट्विस्ट आ चुका है। जरियाब जिस इंसान से अपार्टमेंट की बुकिंग की बात कर रही है वो इंसान अबू बकर है। जरियाब को तो ये मालूम नहीं है कि वो अबू बकर से ही काफी दिनों से बातचीत कर रही है और अपने और जामिल के लिए अपार्टमेंट बुक करवा रही है। लेकिन अबू बकर को ये बात मालूम है क्योंकि जरियाब ने उसे अपनी सारी डिटेल्स दे दी हैं और अबू बकर ने इसे पहचान लिया। लेकिन इस सब के बावजूद अबू बकर इसे कुछ भी नहीं बोलेगा और इन दोनों के लिए एक अपार्टमेंट अरेंज कर लेगा। जाने से पहले इसे इसकी दादी समझा रही है कि यहाँ पर तो इसको सब लोग समझाते थे लेकिन उससे कोई भी अक्ल नहीं आई। लेकिन वहां जाकर बेहतर है कि वो कुछ अपनी इज्जत का भी ख्याल रखे और जब वापस आए तो समझदार वापस आए, क्योंकि लड़कियों के लिए उनकी सबसे ज्यादा कीमती चीज उनकी इज्जत होती है। लेकिन जरियाब पर इसकी दादी की बातों का कोई भी असर नहीं होता, ना पहले हुआ है और ना अब होगा। वो वहां पर अब जामिल के साथ एक ही घर में रह रही है और ये बात अबू बकर और इसकी माँ दोनों को मालूम है। अबू बकर अब अपनी माँ से ये भी बोल रहा है कि वो एक नादान लड़की है और इस उम्र में ये सब कुछ हो जाता है, इसलिए इन लोगों को जरियाब और जामिल की जिंदगी में इंटरफेयर नहीं करना चाहिए, क्योंकि इन दोनों का कुछ भी कहने का फायदा नहीं है। वहीं पर जब जामिल को अब ये पता चलेगा कि यह अपार्टमेंट इन दोनों के लिए अबू बकर ने बुक करवाया है, तो वो तो अबू बकर से पहले ही सख्त नफरत करता था, वो अब जरियाब से मजीद दूर होने लग जाएगा और मजीद तबलीग की तरफ ही बढ़ता जाएगा। नेक्स्ट एपिसोड्स में ये भी बताया जा रहा है कि जामिल अब एक बड़ी सारी दाढ़ी रख लेगा। वो अब जरियाब से अलग होकर शादी भी कर लेगा, लेकिन जरियाब अभी तक उसी के इंतजार में है और जरियाब अभी भी उसे ये कहती हुई दिखाई दे रही है कि अगर अभी भी वो अपनी बीवी को छोड़कर जरियाब के पास वापस आएगा तो जरियाब इसे शादी करने के लिए तैयार है। लेकिन जामिल अब कभी भी जरियाब से शादी नहीं करेगा। दूसरी जानिब अबू बकर अब एक और लड़की को पसंद करता है और अब अबू बकर उस लड़की को प्रपोज भी कर रहा है। लेकिन आखिर में अबू बकर की शादी उस लड़की के साथ तो नहीं होगी। आखिर में अबू बकर और जरियाब की शादी ही होती हुई दिखाई दे रही है, जहाँ पर जरियाब खुद अबू बकर से शादी की बात कर रही है और आखिर में वो दोनों एक दूसरे से प्यार मोहब्बत की बातें करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। इसका मतलब तो ये है कि वक्त के साथ साथ दोनों एक दूसरे को पसंद करने लग जाएंगे और सब कुछ भुलाकर अपनी अच्छी तरीके से जिंदगी गुजारेंगे और एक दूसरे से शादी कर लेंगे। नाजरीन, ड्रामा सीरियल दरे निजात की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि जामिल और जरियाब का रिश्ता अब बहुत जल्द खत्म होने वाला है, क्योंकि जामिल अबू बकर की वजह से एक साइको इंसान बन चुका है और अब वो भी अबू बकर की तरह ही बनना चाहता है, सिर्फ इसीलिए कि आखिरकार ये सब लोग अबू बकर को इतना पसंद क्यों करते हैं। हालांकि जरियाब जामिल को कई बार समझा चुकी है कि अभी इनकी पूरी जिंदगी बाकी है और इनका पूरा कैरियर पड़ा हुआ है। अगर वो इस तरह की हरकतें करेगा तो इससे इनका रिश्ता भी खराब होगा और इनकी जिंदगी भी। लेकिन जामिल किसी की बात भी सुनने के लिए तैयार नहीं है। वो अब तबलीग पर भी जा चुका है और अंदर ही अंदर वो अबू बकर की तरह बनने की कोशिश कर रहा है। अगर कि वो ये दीन अपने लिए हासिल करना चाहे तो ये तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन वो ये दीन सिर्फ और सिर्फ इसी वजह से सीख रहा है कि जिस तरह लोग अबू बकर को पसंद करते थे कि क्या वो इसको भी इसी तरह से पसंद करेंगे। तो ये चीज बहुत ज्यादा गलत है। वहीं पर अब जरियाब का एडमिशन भी हो चुका है और वो जामिल को अपने साथ लेकर जाने की पूरी तैयारी में है। लेकिन अब यहीं पर एक ट्विस्ट आ चुका है। जरियाब जिस इंसान से अपार्टमेंट की बुकिंग की बात कर रही है वो इंसान अबू बकर है। जरियाब को तो ये मालूम नहीं है कि वो अबू बकर से ही काफी दिनों से बातचीत कर रही है और अपने और जामिल के लिए अपार्टमेंट बुक करवा रही है। लेकिन अबू बकर को ये बात मालूम है क्योंकि जरियाब ने उसे अपनी सारी डिटेल्स दे दी हैं और अबू बकर ने इसे पहचान लिया। लेकिन इस सब के बावजूद अबू बकर इसे कुछ भी नहीं बोलेगा और इन दोनों के लिए एक अपार्टमेंट अरेंज कर लेगा। जाने से पहले इसे इसकी दादी समझा रही है कि यहाँ पर तो इसको सब लोग समझाते थे लेकिन उससे कोई भी अक्ल नहीं आई। लेकिन वहां जाकर बेहतर है कि वो कुछ अपनी इज्जत का भी ख्याल रखे और जब वापस आए तो समझदार वापस आए, क्योंकि लड़कियों के लिए उनकी सबसे ज्यादा कीमती चीज उनकी इज्जत होती है।
लेकिन जरियाब पर इसकी दादी की बातों का कोई भी असर नहीं होता, ना पहले हुआ है और ना अब होगा। वो वहाँ पर अब जामिल के साथ एक ही घर में रह रही है और ये बात अबू बकर और इसकी माँ दोनों को मालूम है। अबू बकर अब अपनी माँ से ये भी बोल रहा है कि वो एक नादान लड़की है और इस उम्र में ये सब कुछ हो जाता है, इसलिए इन लोगों को जरियाब और जामिल की जिंदगी में इंटरफेयर नहीं करना चाहिए, क्योंकि इन दोनों का कुछ भी कहने का फायदा नहीं है। वहीं पर जब जामिल को अब ये पता चलेगा कि यह अपार्टमेंट इन दोनों के लिए अबू बकर ने बुक करवाया है, तो वो तो अबू बकर से पहले ही सख्त नफरत करता था, वो अब जरियाब से मजीद दूर होने लग जाएगा और मजीद तबलीग की तरफ ही बढ़ता जाएगा। नेक्स्ट एपिसोड्स में ये भी बताया जा रहा है कि जामिल अब एक बड़ी सारी दाढ़ी रख लेगा। वो अब जरियाब से अलग होकर शादी भी कर लेगा, लेकिन जरियाब अभी तक उसी के इंतजार में है और जरियाब अभी भी उसे ये कहती हुई दिखाई दे रही है कि अगर अभी भी वो अपनी बीवी को छोड़कर जरियाब के पास वापस आएगा तो जरियाब इसे शादी करने के लिए तैयार है। लेकिन जामिल अब कभी भी जरियाब से शादी नहीं करेगा। दूसरी जानिब अबू बकर अब एक और लड़की को पसंद करता है और अब अबू बकर उस लड़की को प्रपोज भी कर रहा है, लेकिन आखिर में अबू बकर की शादी उस लड़की के साथ तो नहीं होगी। आखिर में अबू बकर और जरियाब की शादी ही होती हुई दिखाई दे रही है, जहाँ पर जरियाब खुद अबू बकर से शादी की बात कर रही है और आखिर में वो दोनों एक दूसरे से प्यार मोहब्बत की बातें करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। इसका मतलब तो ये है कि वक्त के साथ साथ दोनों एक दूसरे को पसंद करने लग जाएंगे और सब कुछ भुलाकर अपनी अच्छी तरीके से जिंदगी गुजारेंगे और एक दूसरे से शादी कर लेंगे। नाजरीन, ड्रामा सीरियल दरे निजात की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि जामिल और जरियाब का रिश्ता अब बहुत जल्द खत्म होने वाला है, क्योंकि जामिल अबू बकर की वजह से एक साइको इंसान बन चुका है और अब वो भी अबू बकर की तरह ही बनना चाहता है, सिर्फ इसीलिए कि आखिरकार ये सब लोग अबू बकर को इतना पसंद क्यों करते हैं। हालांकि जरियाब जामिल को कई बार समझा चुकी है कि अभी इनकी पूरी जिंदगी बाकी है और इनका पूरा कैरियर पड़ा हुआ है। अगर वो इस तरह की हरकतें करेगा तो इससे इनका रिश्ता भी खराब होगा और इनकी जिंदगी भी। लेकिन जामिल किसी की बात भी सुनने के लिए तैयार नहीं है। वो अब तबलीग पर भी जा चुका है और अंदर ही अंदर वो अबू बकर की तरह बनने की कोशिश कर रहा है। अगर कि वो ये दीन अपने लिए हासिल करना चाहे तो ये तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन वो ये दीन सिर्फ और सिर्फ इसी वजह से सीख रहा है कि जिस तरह लोग अबू बकर को पसंद करते थे कि क्या वो इसको भी इसी तरह से पसंद करेंगे, तो ये चीज बहुत ज्यादा गलत है। वहीं पर अब जरियाब का एडमिशन भी हो चुका है और वो जामिल को अपने साथ लेकर जाने की पूरी तैयारी में है, लेकिन अब यहीं पर एक ट्विस्ट आ चुका है। जरियाब जिस इंसान से अपार्टमेंट की बुकिंग की बात कर रही है वो इंसान अबू बकर है। जरियाब को तो ये मालूम नहीं है कि वो अबू बकर से ही काफी दिनों से बातचीत कर रही है और अपने और जामिल के लिए अपार्टमेंट बुक करवा रही है, लेकिन अबू बकर को ये बात मालूम है क्योंकि जरियाब ने उसे अपनी सारी डिटेल्स दे दी हैं और अबू बकर ने इसे पहचान लिया। लेकिन इस सब के बावजूद अबू बकर इसे कुछ भी नहीं बोलेगा और इन दोनों के लिए एक अपार्टमेंट अरेंज कर लेगा। जाने से पहले इसे इसकी दादी समझा रही है कि यहाँ पर तो इसको सब लोग समझाते थे लेकिन उससे कोई भी अक्ल नहीं आई, लेकिन वहाँ जाकर बेहतर है कि वो कुछ अपनी इज्जत का भी ख्याल रखे और जब वापस आए तो समझदार वापस आए, क्योंकि लड़कियों के लिए उनकी सबसे ज्यादा कीमती चीज उनकी इज्जत होती है। लेकिन जरियाब पर इसकी दादी की बातों का कोई भी असर नहीं होता, ना पहले हुआ है और ना अब होगा। वो वहाँ पर अब जामिल के साथ एक ही घर में रह रही है और ये बात अबू बकर और इसकी माँ दोनों को मालूम है। अबू बकर अब अपनी माँ से ये भी बोल रहा है कि वो एक नादान लड़की है और इस उम्र में ये सब कुछ हो जाता है, इसलिए इन लोगों को जरियाब और जामिल की जिंदगी में इंटरफेयर नहीं करना चाहिए, क्योंकि इन दोनों का कुछ भी कहने का फायदा नहीं है। वहीं पर जब जामिल को अब ये पता चलेगा कि यह अपार्टमेंट इन दोनों के लिए अबू बकर ने बुक करवाया है, तो वो तो अबू बकर से पहले ही सख्त नफरत करता था, वो अब जरियाब से मजीद दूर होने लग जाएगा और मजीद तबलीग की तरफ ही बढ़ता जाएगा। नेक्स्ट एपिसोड्स में ये भी बताया जा रहा है कि जामिल अब एक बड़ी सारी दाढ़ी रख लेगा। वो अब जरियाब से अलग होकर शादी भी कर लेगा, लेकिन जरियाब अभी तक उसी के इंतजार में है और जरियाब अभी भी उसे ये कहती हुई दिखाई दे रही है कि अगर अभी भी वो अपनी बीवी को छोड़कर जरियाब के पास वापस आएगा तो जरियाब इसे शादी करने के लिए तैयार है। लेकिन जामिल अब कभी भी जरियाब से शादी नहीं करेगा। दूसरी जानिब अबू बकर अब एक और लड़की को पसंद करता है और अब अबू बकर उस लड़की को प्रपोज भी कर रहा है, लेकिन आखिर में अबू बकर की शादी उस लड़की के साथ तो नहीं होगी। आखिर में अबू बकर और जरियाब की शादी ही होती हुई दिखाई दे रही है, जहाँ पर जरियाब खुद अबू बकर से शादी की बात कर रही है और आखिर में वो दोनों एक दूसरे से प्यार मोहब्बत की बातें करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। इसका मतलब तो ये है कि वक्त के साथ साथ दोनों एक दूसरे को पसंद करने लग जाएंगे और सब कुछ भुलाकर अपनी अच्छी तरीके से जिंदगी गुजारेंगे और एक दूसरे से शादी कर लेंगे। नाजरीन, ड्रामा सीरियल दरे निजात की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि जामिल और जरियाब का रिश्ता अब बहुत जल्द खत्म होने वाला है, क्योंकि जामिल अबू बकर की वजह से एक साइको इंसान बन चुका है और अब वो भी अबू बकर की तरह ही बनना चाहता है,
صرف اسی لیے کہ آخرکار یہ سب لوگ ابو بکر کو اتنا پسند کیوں کرتے ہیں۔ حالانکہ زریاب زامل کو کئی بار سمجھا چکی ہے کہ ابھی ان کی پوری زندگی باقی ہے اور ان کا پورا کیریئر پڑا ہوا ہے، اگر وہ اس طرح کی حرکتیں کرے گا تو اس سے ان کا رشتہ بھی خراب ہوگا اور ان کی زندگی بھی، لیکن زامل کسی کی بات بھی سننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ وہ اب تبلیغ پر بھی جا چکا ہے اور اندر ہی اندر وہ ابو بکر کی طرح بننے کی کوشش کر رہا ہے۔ اگر کہ وہ یہ دین اپنے لیے حاصل کرنا چاہے تو یہ تو بہت اچھی بات ہے، لیکن وہ یہ دین صرف اور صرف اسی وجہ سے سیکھ رہا ہے کہ جس طرح لوگ ابو بکر کو پسند کرتے تھے کہ کیا وہ اس کو بھی اسی طرح سے پسند کریں گے، تو یہ چیز بہت زیادہ غلط ہے۔ وہیں پر اب زریاب کا ایڈمیشن بھی ہو چکا ہے اور وہ زامل کو اپنے ساتھ لے کر جانے کی پوری تیاری میں ہے، لیکن اب یہیں پر ایک ٹویسٹ آ چکا ہے۔ زریاب جس انسان سے اپارٹمنٹ کی بکنگ کی بات کر رہی ہے وہ انسان ابو بکر ہے۔ زریاب کو تو یہ معلوم نہیں ہے کہ وہ ابو بکر سے ہی کافی دنوں سے بات چیت کر رہی ہے اور اپنے اور زامل کے لیے اپارٹمنٹ بک کروا رہی ہے، لیکن ابو بکر کو یہ بات معلوم ہے کیونکہ زریاب نے اسے اپنی ساری ڈیٹیلز دے دی ہیں اور ابو بکر نے اسے پہچان لیا، لیکن اس سب کے باوجود ابو بکر اسے کچھ بھی نہیں بولے گا اور ان دونوں کے لیے ایک اپارٹمنٹ ارینج کر لے گا۔ جانے سے پہلے اسے اس کی دادی سمجھا رہی ہے کہ یہاں پر تو اس کو سب لوگ سمجھاتے تھے لیکن اس سے کوئی بھی عقل نہیں آئی، لیکن وہاں جا کر بہتر ہے کہ وہ کچھ اپنی عزت کا بھی خیال رکھے اور جب واپس آئے تو سمجھدار واپس آئے، کیونکہ لڑکیوں کے لیے ان کی سب سے زیادہ قیمتی چیز ان کی عزت ہوتی ہے۔ لیکن زریاب پر اس کی دادی کی باتوں کا کوئی بھی اثر نہیں ہوتا، نہ پہلے ہوا ہے اور نہ اب ہوگا۔ وہ وہاں پر اب زامل کے ساتھ ایک ہی گھر میں رہ رہی ہے اور یہ بات ابو بکر اور اس کی ماں دونوں کو معلوم ہے۔ ابو بکر اب اپنی ماں سے یہ بھی بول رہا ہے کہ وہ ایک نادان لڑکی ہے اور اس عمر میں یہ سب کچھ ہو جاتا ہے، اس لیے ان لوگوں کو زریاب اور زامل کی زندگی میں انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ان دونوں کا کچھ بھی کہنے کا فائدہ نہیں ہے۔ وہیں پر جب زامل کو اب یہ پتا چلے گا کہ یہ اپارٹمنٹ ان دونوں کے لیے ابو بکر نے بک کروایا ہے تو وہ تو ابو بکر سے پہلے ہی سخت نفرت کرتا تھا، وہ اب زریاب سے مزید دور ہونے لگ جائے گا اور مزید تبلیغ کی طرف ہی بڑھتا جائے گا۔ نیکسٹ ایپیسوڈز میں یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ زامل اب ایک بڑی ساری داڑھی رکھ لے گا، وہ اب زریاب سے الگ ہو کر شادی بھی کر لے گا، لیکن زریاب ابھی تک اسی کے انتظار میں ہے اور زریاب ابھی بھی اسے یہ کہتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے کہ اگر ابھی بھی وہ اپنی بیوی کو چھوڑ کر زریاب کے پاس واپس آئے گا تو زریاب اسے شادی کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن زامل اب کبھی بھی زریاب سے شادی نہیں کرے گا۔ دوسری جانب ابو بکر اب ایک اور لڑکی کو پسند کرتا ہے اور اب ابو بکر اس لڑکی کو پروپوز بھی کر رہا ہے، لیکن آخر میں ابو بکر کی شادی اس لڑکی کے ساتھ تو نہیں ہوگی، آخر میں ابو بکر اور زریاب کی شادی ہی ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، جہاں پر زریاب خود ابو بکر سے شادی کی بات کر رہی ہے اور آخر میں وہ دونوں ایک دوسرے سے پیار محبت کی باتیں کرتے ہوئے بھی دکھائی دے رہے ہیں۔ اس کا مطلب تو یہ ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ دونوں ایک دوسرے کو پسند کرنے لگ جائیں گے اور سب کچھ بھلا کر اپنی اچھی طریقے سے زندگی گزاریں گے اور ایک دوسرے سے شادی کر لیں گے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل در نجات کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ زامل اور زریاب کا رشتہ اب بہت جلد ختم ہونے والا ہے، کیونکہ زامل ابو بکر کی وجہ سے ایک سائیکو انسان بن چکا ہے اور اب وہ بھی ابو بکر کی طرح ہی بننا چاہتا ہے، صرف اسی لیے کہ آخرکار یہ سب لوگ ابو بکر کو اتنا پسند کیوں کرتے ہیں۔ حالانکہ زریاب زامل کو کئی بار سمجھا چکی ہے کہ ابھی ان کی پوری زندگی باقی ہے اور ان کا پورا کیریئر پڑا ہوا ہے، اگر وہ اس طرح کی حرکتیں کرے گا تو اس سے ان کا رشتہ بھی خراب ہوگا اور ان کی زندگی بھی، لیکن زامل کسی کی بات بھی سننے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ اب تبلیغ پر بھی جا چکا ہے اور اندر ہی اندر وہ ابو بکر کی طرح بننے کی کوشش کر رہا ہے۔ اگر کہ وہ یہ دین اپنے لیے حاصل کرنا چاہے تو یہ تو بہت اچھی بات ہے، لیکن وہ یہ دین صرف اور صرف اسی وجہ سے سیکھ رہا ہے کہ جس طرح لوگ ابو بکر کو پسند کرتے تھے کہ کیا وہ اس کو بھی اسی طرح سے پسند کریں گے، تو یہ چیز بہت زیادہ غلط ہے۔ وہیں پر اب زریاب کا ایڈمیشن بھی ہو چکا ہے اور وہ زامل کو اپنے ساتھ لے کر جانے کی پوری تیاری میں ہے، لیکن اب یہیں پر ایک ٹویسٹ آ چکا ہے۔ زریاب جس انسان سے اپارٹمنٹ کی بکنگ کی بات کر رہی ہے وہ انسان ابو بکر ہے۔ زریاب کو تو یہ معلوم نہیں ہے کہ وہ ابو بکر سے ہی کافی دنوں سے بات چیت کر رہی ہے اور اپنے اور زامل کے لیے اپارٹمنٹ بک کروا رہی ہے، لیکن ابو بکر کو یہ بات معلوم ہے کیونکہ زریاب نے اسے اپنی ساری ڈیٹیلز دے دی ہیں اور ابو بکر نے اسے پہچان لیا، لیکن اس سب کے باوجود ابو بکر اسے کچھ بھی نہیں بولے گا اور ان دونوں کے لیے ایک اپارٹمنٹ ارینج کر لے گا۔ جانے سے پہلے اسے اس کی دادی سمجھا رہی ہے کہ یہاں پر تو اس کو سب لوگ سمجھاتے تھے لیکن اس سے کوئی بھی عقل نہیں آئی، لیکن وہاں جا کر بہتر ہے کہ وہ کچھ اپنی عزت کا بھی خیال رکھے اور جب واپس آئے تو سمجھدار واپس آئے، کیونکہ لڑکیوں کے لیے ان کی سب سے زیادہ قیمتی چیز ان کی عزت ہوتی ہے۔ لیکن زریاب پر اس کی دادی کی باتوں کا کوئی بھی اثر نہیں ہوتا، نہ پہلے ہوا ہے اور نہ اب ہوگا۔ وہ وہاں پر اب زامل کے ساتھ ایک ہی گھر میں رہ رہی ہے
اور یہ بات ابو بکر اور اس کی ماں دونوں کو معلوم ہے۔ ابو بکر اب اپنی ماں سے یہ بھی بول رہا ہے کہ وہ ایک نادان لڑکی ہے اور اس عمر میں یہ سب کچھ ہو جاتا ہے، اس لیے ان لوگوں کو زریاب اور زامل کی زندگی میں انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ان دونوں کا کچھ بھی کہنے کا فائدہ نہیں ہے۔ وہیں پر جب زامل کو اب یہ پتا چلے گا کہ یہ اپارٹمنٹ ان دونوں کے لیے ابو بکر نے بک کروایا ہے، تو وہ تو ابو بکر سے پہلے ہی سخت نفرت کرتا تھا، وہ اب زریاب سے مزید دور ہونے لگ جائے گا اور مزید تبلیغ کی طرف ہی بڑھتا جائے گا۔ نیکسٹ ایپیسوڈز میں یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ زامل اب ایک بڑی ساری داڑھی رکھ لے گا، وہ اب زریاب سے الگ ہو کر شادی بھی کر لے گا، لیکن زریاب ابھی تک اسی کے انتظار میں ہے اور زریاب ابھی بھی اسے یہ کہتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے کہ اگر ابھی بھی وہ اپنی بیوی کو چھوڑ کر زریاب کے پاس واپس آئے گا تو زریاب اسے شادی کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن زامل اب کبھی بھی زریاب سے شادی نہیں کرے گا۔ دوسری جانب ابو بکر اب ایک اور لڑکی کو پسند کرتا ہے اور اب ابو بکر اس لڑکی کو پروپوز بھی کر رہا ہے، لیکن آخر میں ابو بکر کی شادی اس لڑکی کے ساتھ تو نہیں ہوگی، آخر میں ابو بکر اور زریاب کی شادی ہی ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، جہاں پر زریاب خود ابو بکر سے شادی کی بات کر رہی ہے اور آخر میں وہ دونوں ایک دوسرے سے پیار محبت کی باتیں کرتے ہوئے بھی دکھائی دے رہے ہیں۔ اس کا مطلب تو یہ ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ دونوں ایک دوسرے کو پسند کرنے لگ جائیں گے اور سب کچھ بھلا کر اپنی اچھی طریقے سے زندگی گزاریں گے اور ایک دوسرے سے شادی کر لیں گے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل در نجات کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ زامل اور زریاب کا رشتہ اب بہت جلد ختم ہونے والا ہے، کیونکہ زامل ابو بکر کی وجہ سے ایک سائیکو انسان بن چکا ہے اور اب وہ بھی ابو بکر کی طرح ہی بننا چاہتا ہے، صرف اسی لیے کہ آخر کار یہ سب لوگ ابو بکر کو اتنا پسند کیوں کرتے ہیں۔ حالانکہ زریاب زامل کو کئی بار سمجھا چکی ہے کہ ابھی ان کی پوری زندگی باقی ہے اور ان کا پورا کیریئر پڑا ہوا ہے، اگر وہ اس طرح کی حرکتیں کرے گا تو اس سے ان کا رشتہ بھی خراب ہوگا اور ان کی زندگی بھی، لیکن زامل کسی کی بات بھی سننے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ اب تبلیغ پر بھی جا چکا ہے اور اندر ہی اندر وہ ابو بکر کی طرح بننے کی کوشش کر رہا ہے۔ اگر کہ وہ یہ دین اپنے لیے حاصل کرنا چاہے تو یہ تو بہت اچھی بات ہے، لیکن وہ یہ دین صرف اور صرف اسی وجہ سے سیکھ رہا ہے کہ جس طرح لوگ ابو بکر کو پسند کرتے تھے کہ کیا وہ اس کو بھی اسی طرح سے پسند کریں گے، تو یہ چیز بہت زیادہ غلط ہے۔ وہیں پر اب زریاب کا ایڈمیشن بھی ہو چکا ہے اور وہ زامل کو اپنے ساتھ لے کر جانے کی پوری تیاری میں ہے، لیکن اب یہیں پر ایک ٹویسٹ آ چکا ہے۔ زریاب جس انسان سے اپارٹمنٹ کی بکنگ کی بات کر رہی ہے وہ انسان ابو بکر ہے۔ زریاب کو تو یہ معلوم نہیں ہے کہ وہ ابو بکر سے ہی کافی دنوں سے بات چیت کر رہی ہے اور اپنے اور زامل کے لیے اپارٹمنٹ بک کروا رہی ہے، لیکن ابو بکر کو یہ بات معلوم ہے کیونکہ زریاب نے اسے اپنی ساری ڈیٹیلز دے دی ہیں اور ابو بکر نے اسے پہچان لیا، لیکن اس سب کے باوجود ابو بکر اسے کچھ بھی نہیں بولے گا اور ان دونوں کے لیے ایک اپارٹمنٹ ارینج کر لے گا۔ جانے سے پہلے اسے اس کی دادی سمجھا رہی ہے کہ یہاں پر تو اس کو سب لوگ سمجھاتے تھے لیکن اس سے کوئی بھی عقل نہیں آئی، لیکن وہاں جا کر بہتر ہے کہ وہ کچھ اپنی عزت کا بھی خیال رکھے اور جب واپس آئے تو سمجھدار واپس آئے، کیونکہ لڑکیوں کے لیے ان کی سب سے زیادہ قیمتی چیز ان کی عزت ہوتی ہے۔ لیکن زریاب پر اس کی دادی کی باتوں کا کوئی بھی اثر نہیں ہوتا، نہ پہلے ہوا ہے اور نہ اب ہوگا۔ وہ وہاں پر اب زامل کے ساتھ ایک ہی گھر میں رہ رہی ہے اور یہ بات ابو بکر اور اس کی ماں دونوں کو معلوم ہے۔ ابو بکر اب اپنی ماں سے یہ بھی بول رہا ہے کہ وہ ایک نادان لڑکی ہے اور اس عمر میں یہ سب کچھ ہو جاتا ہے، اس لیے ان لوگوں کو زریاب اور زامل کی زندگی میں انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ان دونوں کا کچھ بھی کہنے کا فائدہ نہیں ہے۔ وہیں پر جب زامل کو اب یہ پتا چلے گا کہ یہ اپارٹمنٹ ان دونوں کے لیے ابو بکر نے بک کروایا ہے، تو وہ تو ابو بکر سے پہلے ہی سخت نفرت کرتا تھا، وہ اب زریاب سے مزید دور ہونے لگ جائے گا اور مزید تبلیغ کی طرف ہی بڑھتا جائے گا۔ نیکسٹ ایپیسوڈز میں یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ زامل اب ایک بڑی ساری داڑھی رکھ لے گا، وہ اب زریاب سے الگ ہو کر شادی بھی کر لے گا، لیکن زریاب ابھی تک اسی کے انتظار میں ہے اور زریاب ابھی بھی اسے یہ کہتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے کہ اگر ابھی بھی وہ اپنی بیوی کو چھوڑ کر زریاب کے پاس واپس آئے گا تو زریاب اسے شادی کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن زامل اب کبھی بھی زریاب سے شادی نہیں کرے گا۔ دوسری جانب ابو بکر اب ایک اور لڑکی کو پسند کرتا ہے اور اب ابو بکر اس لڑکی کو پروپوز بھی کر رہا ہے، لیکن آخر میں ابو بکر کی شادی اس لڑکی کے ساتھ تو نہیں ہوگی، آخر میں ابو بکر اور زریاب کی شادی ہی ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، جہاں پر زریاب خود ابو بکر سے شادی کی بات کر رہی ہے اور آخر میں وہ دونوں ایک دوسرے سے پیار محبت کی باتیں کرتے ہوئے بھی دکھائی دے رہے ہیں۔ اس کا مطلب تو یہ ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ دونوں ایک دوسرے کو پسند کرنے لگ جائیں گے اور سب کچھ بھلا کر اپنی اچھی طریقے سے زندگی گزاریں گے اور ایک دوسرے سے شادی کر لیں گے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل در نجات کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ زامل اور زریاب کا رشتہ اب بہت جلد ختم ہونے والا ہے، کیونکہ زامل ابو بکر کی وجہ سے ایک سائیکو انسان بن چکا ہے اور اب وہ بھی ابو بکر کی طرح ہی بننا چاہتا ہے، صرف اسی لیے کہ آخر کار یہ سب لوگ ابو بکر کو اتنا پسند کیوں کرتے ہیں۔
हालांकि ज़रियाब जामिल को कई बार समझा चुकी है कि अभी इनकी पूरी जिंदगी बाकी है और इनका पूरा कैरियर पड़ा हुआ है। अगर वो इस तरह की हरकतें करेगा तो इससे इनका रिश्ता भी खराब होगा और इनकी जिंदगी भी। लेकिन जामिल किसी की बात भी सुनने के लिए तैयार नहीं है। वो अब तबलीग पर भी जा चुका है और अंदर ही अंदर वो अबू बकर की तरह बनने की कोशिश कर रहा है। अगर कि वो ये दीन अपने लिए हासिल करना चाहे तो ये तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन वो ये दीन सिर्फ और सिर्फ इसी वजह से सीख रहा है कि जिस तरह लोग अबू बकर को पसंद करते थे कि क्या वो इसको भी इसी तरह से पसंद करेंगे। तो ये चीज बहुत ज्यादा गलत है। वहीं पर अब ज़रियाब का एडमिशन भी हो चुका है और वो जामिल को अपने साथ लेकर जाने की पूरी तैयारी में है। लेकिन अब यहीं पर एक ट्विस्ट आ चुका है। ज़रियाब जिस इंसान से अपार्टमेंट की बुकिंग की बात कर रही है वो इंसान अबू बकर है। ज़रियाब को तो ये मालूम नहीं है कि वो अबू बकर से ही काफी दिनों से बातचीत कर रही है और अपने और जामिल के लिए अपार्टमेंट बुक करवा रही है। लेकिन अबू बकर को ये बात मालूम है क्योंकि ज़रियाब ने उसे अपनी सारी डिटेल्स दे दी हैं और अबू बकर ने इसे पहचान लिया। लेकिन इस सब के बावजूद अबू बकर इसे कुछ भी नहीं बोलेगा और इन दोनों के लिए एक अपार्टमेंट अरेंज कर लेगा। जाने से पहले इसे इसकी दादी समझा रही है कि यहाँ पर तो इसको सब लोग समझाते थे लेकिन उससे कोई भी अक्ल नहीं आई। लेकिन वहां जाकर बेहतर है कि वो कुछ अपनी इज्जत का भी ख्याल रखे और जब वापस आए तो समझदार वापस आए, क्योंकि लड़कियों के लिए उनकी सबसे ज्यादा कीमती चीज उनकी इज्जत होती है। लेकिन ज़रियाब पर इसकी दादी की बातों का कोई भी असर नहीं होता, ना पहले हुआ है और ना अब होगा। वो वहां पर अब जामिल के साथ एक ही घर में रह रही है और ये बात अबू बकर और इसकी माँ दोनों को मालूम है। अबू बकर अब अपनी माँ से ये भी बोल रहा है कि वो एक नादान लड़की है और इस उम्र में ये सब कुछ हो जाता है, इसलिए इन लोगों को ज़रियाब और जामिल की जिंदगी में इंटरफेयर नहीं करना चाहिए, क्योंकि इन दोनों का कुछ भी कहने का फायदा नहीं है। वहीं पर जब जामिल को अब ये पता चलेगा कि ये अपार्टमेंट इन दोनों के लिए अबू बकर ने बुक करवाया है, तो वो तो अबू बकर से पहले ही सख्त नफरत करता था, वो अब ज़रियाब से मजीद दूर होने लग जाएगा और मजीद तबलीग की तरफ ही बढ़ता जाएगा। नेक्स्ट एपिसोड्स में ये भी बताया जा रहा है कि जामिल अब एक बड़ी सारी दाढ़ी रख लेगा। वो अब ज़रियाब से अलग होकर शादी भी कर लेगा, लेकिन ज़रियाब अभी तक उसी के इंतजार में है और ज़रियाब अभी भी उसे ये कहती हुई दिखाई दे रही है कि अगर अभी भी वो अपनी बीवी को छोड़कर ज़रियाब के पास वापस आएगा तो ज़रियाब इसे शादी करने के लिए तैयार है। लेकिन जामिल अब कभी भी ज़रियाब से शादी नहीं करेगा। दूसरी जानिब अबू बकर अब एक और लड़की को पसंद करता है और अब अबू बकर उस लड़की को प्रपोज भी कर रहा है। लेकिन आखिर में अबू बकर की शादी उस लड़की के साथ तो नहीं होगी। आखिर में अबू बकर और ज़रियाब की शादी ही होती हुई दिखाई दे रही है, जहाँ पर ज़रियाब खुद अबू बकर से शादी की बात कर रही है और आखिर में वो दोनों एक दूसरे से प्यार मोहब्बत की बातें करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। इसका मतलब तो ये है कि वक्त के साथ साथ दोनों एक दूसरे को पसंद करने लग जाएंगे और सब कुछ भुलाकर अपनी अच्छी तरीके से जिंदगी गुजारेंगे और एक दूसरे से शादी कर लेंगे। नाजरीन, ड्रामा सीरियल दर निजात की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि जामिल और ज़रियाब का रिश्ता अब बहुत जल्द खत्म होने वाला है, क्योंकि जामिल अबू बकर की वजह से एक साइको इंसान बन चुका है और अब वो भी अबू बकर की तरह ही बनना चाहता है, सिर्फ इसीलिए कि आखिरकार ये सब लोग अबू बकर को इतना पसंद क्यों करते हैं। हालांकि ज़रियाब जामिल को कई बार समझा चुकी है कि अभी इनकी पूरी जिंदगी बाकी है और इनका पूरा कैरियर पड़ा हुआ है। अगर वो इस तरह की हरकतें करेगा तो इससे इनका रिश्ता भी खराब होगा और इनकी जिंदगी भी। लेकिन जामिल किसी की बात भी सुनने के लिए तैयार नहीं है। वो अब तबलीग पर भी जा चुका है और अंदर ही अंदर वो अबू बकर की तरह बनने की कोशिश कर रहा है। अगर कि वो ये दीन अपने लिए हासिल करना चाहे तो ये तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन वो ये दीन सिर्फ और सिर्फ इसी वजह से सीख रहा है कि जिस तरह लोग अबू बकर को पसंद करते थे कि क्या वो इसको भी इसी तरह से पसंद करेंगे। तो ये चीज बहुत ज्यादा गलत है। वहीं पर अब ज़रियाब का एडमिशन भी हो चुका है और वो जामिल को अपने साथ लेकर जाने की पूरी तैयारी में है। लेकिन अब यहीं पर एक ट्विस्ट आ चुका है। ज़रियाब जिस इंसान से अपार्टमेंट की बुकिंग की बात कर रही है वो इंसान अबू बकर है। ज़रियाब को तो ये मालूम नहीं है कि वो अबू बकर से ही काफी दिनों से बातचीत कर रही है और अपने और जामिल के लिए अपार्टमेंट बुक करवा रही है। लेकिन अबू बकर को ये बात मालूम है क्योंकि ज़रियाब ने उसे अपनी सारी डिटेल्स दे दी हैं और अबू बकर ने इसे पहचान लिया। लेकिन इस सब के बावजूद अबू बकर इसे कुछ भी नहीं बोलेगा और इन दोनों के लिए एक अपार्टमेंट अरेंज कर लेगा। जाने से पहले इसे इसकी दादी समझा रही है कि यहाँ पर तो इसको सब लोग समझाते थे लेकिन उससे कोई भी अक्ल नहीं आई। लेकिन वहां जाकर बेहतर है कि वो कुछ अपनी इज्जत का भी ख्याल रखे और जब वापस आए तो समझदार वापस आए, क्योंकि लड़कियों के लिए उनकी सबसे ज्यादा कीमती चीज उनकी इज्जत होती है। लेकिन ज़रियाब पर इसकी दादी की बातों का कोई भी असर नहीं होता, ना पहले हुआ है और ना अब होगा। वो वहां पर अब जामिल के साथ एक ही घर में रह रही है और ये बात अबू बकर और इसकी माँ दोनों को मालूम है। अबू बकर अब अपनी माँ से ये भी बोल रहा है कि वो एक नादान लड़की है और इस उम्र में ये सब कुछ हो जाता है,
اس لیے ان لوگوں کو زریاب اور زامل کی زندگی میں انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ان دونوں کا کچھ بھی کہنے کا فائدہ نہیں ہے۔ وہیں پر جب زامل کو اب یہ پتا چلے گا کہ یہ اپارٹمنٹ ان دونوں کے لیے ابو بکر نے بک کروایا ہے، تو وہ تو ابو بکر سے پہلے ہی سخت نفرت کرتا تھا، وہ اب زریاب سے مزید دور ہونے لگ جائے گا اور مزید تبلیغ کی طرف ہی بڑھتا جائے گا۔ نیکسٹ ایپیسوڈز میں یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ زامل اب ایک بڑی ساری داڑھی رکھ لے گا، وہ اب زریاب سے الگ ہو کر شادی بھی کر لے گا، لیکن زریاب ابھی تک اسی کے انتظار میں ہے اور زریاب ابھی بھی اسے یہ کہتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے کہ اگر ابھی بھی وہ اپنی بیوی کو چھوڑ کر زریاب کے پاس واپس آئے گا تو زریاب اسے شادی کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن زامل اب کبھی بھی زریاب سے شادی نہیں کرے گا۔ دوسری جانب ابو بکر اب ایک اور لڑکی کو پسند کرتا ہے اور اب ابو بکر اس لڑکی کو پروپوز بھی کر رہا ہے، لیکن آخر میں ابو بکر کی شادی اس لڑکی کے ساتھ تو نہیں ہوگی۔ آخر میں ابو بکر اور زریاب کی شادی ہی ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، جہاں پر زریاب خود ابو بکر سے شادی کی بات کر رہی ہے اور آخر میں وہ دونوں ایک دوسرے سے پیار محبت کی باتیں کرتے ہوئے بھی دکھائی دے رہے ہیں۔ اس کا مطلب تو یہ ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ دونوں ایک دوسرے کو پسند کرنے لگ جائیں گے اور سب کچھ بھلا کر اپنی اچھی طریقے سے زندگی گزاریں گے اور ایک دوسرے سے شادی کر لیں گے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل در نجات کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ زامل اور زریاب کا رشتہ اب بہت جلد ختم ہونے والا ہے، کیونکہ زامل ابو بکر کی وجہ سے ایک سائیکو انسان بن چکا ہے اور اب وہ بھی ابو بکر کی طرح ہی بننا چاہتا ہے، صرف اسی لیے کہ آخر کار یہ سب لوگ ابو بکر کو اتنا پسند کیوں کرتے ہیں۔ حالانکہ زریاب زامل کو کئی بار سمجھا چکی ہے کہ ابھی ان کی پوری زندگی باقی ہے اور ان کا پورا کیریئر پڑا ہوا ہے، اگر وہ اس طرح کی حرکتیں کرے گا تو اس سے ان کا رشتہ بھی خراب ہوگا اور ان کی زندگی بھی، لیکن زامل کسی کی بات بھی سننے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ اب تبلیغ پر بھی جا چکا ہے اور اندر ہی اندر وہ ابو بکر کی طرح بننے کی کوشش کر رہا ہے۔ اگر کہ وہ یہ دین اپنے لیے حاصل کرنا چاہے تو یہ تو بہت اچھی بات ہے، لیکن وہ یہ دین صرف اور صرف اسی وجہ سے سیکھ رہا ہے کہ جس طرح لوگ ابو بکر کو پسند کرتے تھے کہ کیا وہ اس کو بھی اسی طرح سے پسند کریں گے، تو یہ چیز بہت زیادہ غلط ہے۔ وہیں پر اب زریاب کا ایڈمیشن بھی ہو چکا ہے اور وہ زامل کو اپنے ساتھ لے کر جانے کی پوری تیاری میں ہے، لیکن اب یہیں پر ایک ٹویسٹ آ چکا ہے۔ زریاب جس انسان سے اپارٹمنٹ کی بکنگ کی بات کر رہی ہے وہ انسان ابو بکر ہے۔ زریاب کو تو یہ معلوم نہیں ہے کہ وہ ابو بکر سے ہی کافی دنوں سے بات چیت کر رہی ہے اور اپنے اور زامل کے لیے اپارٹمنٹ بک کروا رہی ہے، لیکن ابو بکر کو یہ بات معلوم ہے کیونکہ زریاب نے اسے اپنی ساری ڈیٹیلز دے دی ہیں اور ابو بکر نے اسے پہچان لیا، لیکن اس سب کے باوجود ابو بکر اسے کچھ بھی نہیں بولے گا اور ان دونوں کے لیے ایک اپارٹمنٹ ارینج کر لے گا۔ جانے سے پہلے اسے اس کی دادی سمجھا رہی ہے کہ یہاں پر تو اس کو سب لوگ سمجھاتے تھے لیکن اس سے کوئی بھی عقل نہیں آئی، لیکن وہاں جا کر بہتر ہے کہ وہ کچھ اپنی عزت کا بھی خیال رکھے اور جب واپس آئے تو سمجھدار واپس آئے، کیونکہ لڑکیوں کے لیے ان کی سب سے زیادہ قیمتی چیز ان کی عزت ہوتی ہے۔ لیکن زریاب پر اس کی دادی کی باتوں کا کوئی بھی اثر نہیں ہوتا، نہ پہلے ہوا ہے اور نہ اب ہوگا۔ وہ وہاں پر اب زامل کے ساتھ ایک ہی گھر میں رہ رہی ہے اور یہ بات ابو بکر اور اس کی ماں دونوں کو معلوم ہے۔ ابو بکر اب اپنی ماں سے یہ بھی بول رہا ہے کہ وہ ایک نادان لڑکی ہے اور اس عمر میں یہ سب کچھ ہو جاتا ہے، اس لیے ان لوگوں کو زریاب اور زامل کی زندگی میں انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ان دونوں کا کچھ بھی کہنے کا فائدہ نہیں ہے۔ وہیں پر جب زامل کو اب یہ پتا چلے گا کہ یہ اپارٹمنٹ ان دونوں کے لیے ابو بکر نے بک کروایا ہے، تو وہ تو ابو بکر سے پہلے ہی سخت نفرت کرتا تھا، وہ اب زریاب سے مزید دور ہونے لگ جائے گا اور مزید تبلیغ کی طرف ہی بڑھتا جائے گا۔ نیکسٹ ایپیسوڈز میں یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ زامل اب ایک بڑی ساری داڑھی رکھ لے گا، وہ اب زریاب سے الگ ہو کر شادی بھی کر لے گا، لیکن زریاب ابھی تک اسی کے انتظار میں ہے اور زریاب ابھی بھی اسے یہ کہتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے کہ اگر ابھی بھی وہ اپنی بیوی کو چھوڑ کر زریاب کے پاس واپس آئے گا تو زریاب اسے شادی کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن زامل اب کبھی بھی زریاب سے شادی نہیں کرے گا۔ دوسری جانب ابو بکر اب ایک اور لڑکی کو پسند کرتا ہے اور اب ابو بکر اس لڑکی کو پروپوز بھی کر رہا ہے، لیکن آخر میں ابو بکر کی شادی اس لڑکی کے ساتھ تو نہیں ہوگی۔ آخر میں ابو بکر اور زریاب کی شادی ہی ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، جہاں پر زریاب خود ابو بکر سے شادی کی بات کر رہی ہے اور آخر میں وہ دونوں ایک دوسرے سے پیار محبت کی باتیں کرتے ہوئے بھی دکھائی دے رہے ہیں۔ اس کا مطلب تو یہ ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ دونوں ایک دوسرے کو پسند کرنے لگ جائیں گے اور سب کچھ بھلا کر اپنی اچھی طریقے سے زندگی گزاریں گے اور ایک دوسرے سے شادی کر لیں گے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل در نجات کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ زامل اور زریاب کا رشتہ اب بہت جلد ختم ہونے والا ہے، کیونکہ زامل ابو بکر کی وجہ سے ایک سائیکو انسان بن چکا ہے اور اب وہ بھی ابو بکر کی طرح ہی بننا چاہتا ہے، صرف اسی لیے کہ آخر کار یہ سب لوگ ابو بکر کو اتنا پسند کیوں کرتے ہیں۔
حالانکہ زریاب زامل کو کئی بار سمجھا چکی ہے کہ ابھی ان کی پوری زندگی باقی ہے اور ان کا پورا کیریئر پڑا ہوا ہے، اگر وہ اس طرح کی حرکتیں کرے گا تو اس سے ان کا رشتہ بھی خراب ہوگا اور ان کی زندگی بھی، لیکن زامل کسی کی بات بھی سننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ وہ اب تبلیغ پر بھی جا چکا ہے اور اندر ہی اندر وہ ابوبکر کی طرح بننے کی کوشش کر رہا ہے۔ اگر کہ وہ یہ دین اپنے لیے حاصل کرنا چاہے تو یہ تو بہت اچھی بات ہے، لیکن وہ یہ دین صرف اور صرف اسی وجہ سے سیکھ رہا ہے کہ جس طرح لوگ ابوبکر کو پسند کرتے تھے کہ کیا وہ اس کو بھی اسی طرح سے پسند کریں گے، تو یہ چیز بہت زیادہ غلط ہے۔ وہیں پر اب زریاب کا ایڈمیشن بھی ہو چکا ہے اور وہ زامل کو اپنے ساتھ لے کر جانے کی پوری تیاری میں ہے، لیکن اب یہیں پر ایک ٹویسٹ آ چکا ہے